السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں زاہد محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایم ایف آر آن لائن قرآن اکیڈمی۔ آج ہم کھانے کے بعد کی دعا سیکھیں گے، تو میرے ساتھ آپ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ دوجل آپ بھی اس کو اچھے سے یاد کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين، الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين۔ ترجمہ: سب خوبیاں اللہ عز و جل کے لیے جس نے ہمیں کھلایا اور پلایا اور ہمیں مسلمان بنایا۔ تو اس طریقے سے آپ اس کو یاد کر لیں، اور ناظرین یہ یاد رکھیں کہ جو دعائیں آپ پڑھتے ہیں ان کو اپنی جگہوں پر پڑھنے کی ساتھ ساتھ عادت بنائیں گے، تو انشاءاللہ عزوجل ان کی برکتیں بھی ملتی رہیں گی اور انشاءاللہ عزوجل ساری زندگی آپ کو یاد بھی رہیں گی۔ تو نیکسٹ ملتے ہیں اگلی دعا کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔